बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप तमाम साथी हज़रात, वो चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे पेपर मीडिया हो, चाहे सोशल मीडिया हो, मैं सबका मशकूर हूँ कि आप लोगों ने अपने गुनागू मसरूफियात से वक्त निकाल के हमें अचानक हमारी कॉल पे आपने हमें वक्त दिया और वक्त पे पहुँच गए, तो मैं मशकूर हूँ आप सब की। अभी थोड़ा सा आपको हमने बताना ये था कि जैसे आपकी मौजूदगी में हम गए थे, हमारे मेडिकल स्टूडेंट्स जो 3 कॉलेजेस के स्टूडेंट्स निकले थे हड़ताल धरने पे, तो रेड जोन आने की इन्होंने कोशिश की, तो यहाँ पर हमारे फोर्सेस ने उसको रोका। फिर हम बातचीत के लिए गए उनके पास, तो थोड़ा सा मैं ये रिटर्न अगर आपको तो हमने उनसे सीएम साहब तो हमारे इस्लामाबाद में है, ऑलरेडी सीएम साहब इस मामले इसी सिलसिले में इस्लामाबाद गए हैं, चीफ सेक्रेटरी भी साथ है और हमारे सेक्रेटरी हेल्थ और सेक्रेटरी मिनिस्टर हेल्थ भी साथ थे, तो वहाँ पे 1-2 मीटिंग भी हुई है। तो हम आज इनके पास गए और इनसे हमने मुज़ाकरात की, हमने इनसे रिक्वेस्ट किया कि आप बराए मेहरबानी आपका जो भी इशू है, आप हमारे लोग हैं, आप हमारे बच्चे हैं, हम नहीं चाहते कि आप पढ़ाई की बजाय रोडों पे आ जाए और आप क्लास की बजाय सड़क पर बैठ जाए। तो आप हमारे बच्चे हैं, जो भी मसला है हम आपकी नुमाइंदे हैं, आपकी नुमाइंदा हुकूमत है, जमहूरी हुकूमत है, तो इंशाल्लाह आपकी मसाइल का हमने मसलों का हमने ऑलरेडी नोटिस लेके इस पे हम फेडरल गवर्नमेंट से पीएमसी से हमारी बातचीत चल रही है। तो अफसोस की बात है आजकल हर बंदा यकीनन जमहूरी सेटअप है, जमहूरी निज़ाम है, हर बंदा, हर स्टूडेंट, हर मुलाजिम सियासत का शिकार हो गया, तो हमारे बातों को इन्होंने कोई तवज्जो ही नहीं दी। आप साफ़ी हज़रात को बखूबी इल्म है मसला क्या है इनका, इन स्टूडेंट्स का। ये एक तो आज और कल हमारी जो नशस्तें हो रही उनमें एक पेशरफ्त हुई है कि पीएमसी ने एक बात मान लिया कि हम आपकी कॉलेजेस जो है वो रजिस्टर करेंगे, लेकिन एक जो हमारी प्रोफेशनल कोई एक टेस्ट हम लेते हैं जो रिक्वायरमेंट है हमारी पीएमसी का, बल्कि होना भी चाहिए, ये सिर्फ पीएमसी का वो नहीं है, रिक्वायरमेंट ज़रूरी भी है। ये टेस्ट हमें दे दे ताकि हम स्टूडेंट्स को भी, इनकी डिग्रियों को भी हम रिकॉग्नाइज़ करेंगे और रजिस्टर करेंगे, स्टूडेंट को रजिस्ट्रेशन दे देंगे। लेकिन हमारे स्टूडेंट समझ नहीं आ रहा है कि हमारे स्टूडेंट जो 3 साल इन्होंने पढ़ा है, तो जब 3 साल एक सब्जेक्ट आप पढ़े और फिर उसमें एग्ज़ाम देने से कतराते क्यों हैं आप? तो एग्ज़ाम देना आपकी मफाद में भी है और हमारी मफाद में भी है और पीएमसी की रिक्वायरमेंट भी है। देखो, पीएमसी एक ऐसा इदारा है, पीएमसी की रिकॉग्नाइज्ड डिग्री दुनिया जहान में माना जाता है। बहुत से मुल्कों के डिग्री दुनिया जहान में तस्लीम नहीं है। हमारी पीएमसी का जो भी डिग्री है, पीएमसी भी जो भी डिग्री जारी करते हैं वो डिग्री जो है दुनिया में मानी जाती है। तो पीएमसी कभी भी अपने रिकॉर्ड को ख़राब नहीं करते, बल्कि पीएमसी भी हमारे मुल्क का एक इदारा है, वो भी किसी से दुश्मनी की बुनियाद पर किसी का एग्ज़ाम नहीं लेते। वो देखो, डॉक्टर्स हमारी मुस्तकबिल की मसीहा है और यही डॉक्टर हमारे माशरे की खिदमत करेंगे। ये इंसानों के डॉक्टर होंगे, ये कोई ऐवानों के डॉक्टर नहीं होंगे, ये कोई अहम प्रोफेशनल सीट पर नहीं है, इंसानों की ज़िंदगी इनसे वाबस्ता होंगी। तो यही लोग माशरे में जब फारिग हो के आएंगे हमारे माशरे के लोगों की खिदमत करेंगे। लेकिन एग्ज़ाम देने या लेने में कोई हर्ज नहीं है और ये समझ नहीं आ रहा है कि ये अपने एग्ज़ाम से कतराते क्यों हैं। अभी हमारा आज आपसे मीडिया की तवज्जुह से मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ और इनके पेरेंट्स से और जो भी इस मामले से दिलचस्पी रखते हैं इन सब को हम बताना चाहते हैं कि इस मामले में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने जितने प्रोग्रेस किया है, जितनी पीएससी से मीटिंग किया है, वो आपको हम आपके सामने रखेंगे और
بلکہ ان سے جو ہم نے بات کی، ہم نے بات بھی یہی کی کہ آپ ہمارے اوپر یہ چھوڑ دیں، ہم آپ کی مسئلے کو ہم اٹھا کے لے گئے اسلام آباد، آلریڈی ہمارے سی ایم صاحب وہاں پر بیٹھے ہوئے، لیکن آپ لوگ احتجاج نہ کریں، آپ لوگ یہ بھوک ہڑتال وغیرہ ختم کر دیں اور آپ لوگ یہاں پر قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کریں۔ لیکن سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہمارے بچوں کو کس نے اکسایا ہے، ہمارے بچے کس کے ہاتھ کھیل رہے، اور یہ پھر اللہ ہی کو معلوم ہوگا اور آپ کو معلوم ہوگا۔ تو یہ ہمارے حال ریڈین سے بات چیت چل رہی ہے اور معاملہ بھی کسی حد تک گیا بھی ہوگا، لیکن مسئلہ اصل میں ایک چیز ہے جو کہ ہمارے بچوں نے پڑھا نہیں ہے، اور ہمارے والدین کو اپنی بچوں پر توجہ دینا چاہیے۔ آج جو اپنے اگزام سے کترا رہے، تو یہ اپنے والدین کو بھی ایک میسج ہے کہ آپ کے بچوں نے کچھ نہیں پڑھا ہے۔ 3 سال تو آپ لوگوں نے اپنے بچوں کو ایڈمیشن لے کے کالج میں بٹھایا ہے اور خرچے بھی خرچ کیے اس کے اوپر۔ آپ لوگ تو مطمئن ہیں کہ ہمارے بچے پڑھ رہے، لیکن آپ کے بچوں کا یہ حال ہے کہ 3 سال بعد اپنے سبجیکٹ کے اگزام دینے سے وہ کترا رہے، تو پڑھا نہیں ہے، اپنے اگزام سے یہ گھبرا رہے، اگزام کو اوائڈ کر رہے، اگزام سے یہ بھاگ رہی ہے۔ تو اس معاملے پہ ظاہر سی بات ہے گورنمنٹ تو کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش نہیں کرتے، نہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت دیتے ہیں۔ یہ آج یہ اسٹوڈنٹس ہیں، کل ڈاکٹر حضرات بیٹھے تھے، ان سے بھی ہماری مذاکرات ہوئی۔ احتجاج کرنا، جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ احتجاج کرنا ہمارے پاکستانی ہر شہری کا حق ہے، لیکن احتجاج قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ احتجاج کر سکتے۔ ان کا احتجاج بے شک اپنے ادارے میں وہ اگر کر لیتے تو ہم نے ریکارڈ بھی کر لیا، ہم نے نوٹس بھی لے لیا ان کا۔ مزید روڈوں پہ آنا اور اسی طرح ہمارے بہت سے امپلائیز ہے جو کہ آج کل ایک معمولی ایشو پہ، یہ گورنمنٹ کی کمزوری نہیں ہے، یہ گورنمنٹ کی شرافت ہے، گورنمنٹ کے ساتھ سب کچھ ہے۔ گورنمنٹ کوئی ایک 100-200 بندوں کی جواب نہیں، گورنمنٹ پورا جو اسٹیٹ چلا رہے جو گورنمنٹ ہے، تو ان کے ساتھ سب کچھ ہے، لیکن ہمارے لوگ ہیں، ہم کوشش کرتے کہ نرمی سے ان کے ساتھ ہم برتے اور ان کو ہم اپنے ہی لوگ سمجھتے ہیں، تاکہ ہم ایسے طریقے سے اس کو ٹریٹ کیا جائے تاکہ کوئی غلط میسج نہ جائے اور گورنمنٹ وہ اپنا گورنمنٹ ہی سمجھے۔ لیکن یہ میرے خیال میں مناسب بھی نہیں کہ ایک واسا کے ملازموں کا 10 دن تنخواہ لیٹ ہو جائے، وہ سڑک پہ آ جاتے ہیں۔ لوکل گورنمنٹ کے تنخواہ 5 دن لیٹ ہو جائے، لیکن یہ کبھی نہ میڈیا نے اس سے پوچھا ہے، نہ یہ انہوں نے خود کبھی سوچا ہے کہ ہم نے کیا کام کیا ہے، کیا یہ ہمارا تنخواہ حق بھی بنتا ہے۔ اور پھر خاص کر 5 دن اگر لیٹ ہو گئے تو یہ پھر روڈ پہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ میرے خیال میں یہ ٹرینڈ ختم ہونا چاہیے، یہ ٹرینڈ زیادہ دیر تک نہیں چلنا چاہیے، شرافت کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ تو یہ ہم نے صرف میڈیا کے توسط سے یہ بتانا چاہیے تھا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز، پیرنٹس، عوام الناس یہ دیکھ لے کہ یہ اسٹوڈنٹ ان اسٹوڈنٹ کا مطالبہ کیا ہے، کیا یہ جنین ہے۔ کل خدا نخواستہ گورنمنٹ اگر ایکشن میں آ گیا تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ طلباء کے ساتھ زیادتی ہے، دیکھو طلباء جو ہے اپنے حق کا آواز نہیں بلند کر سکتا۔ طلباء کیا یہ طلباء کا حق ہے کہ وہ ایک پروفیشنل ایگزام دینے سے کترا رہے؟ تو کیا یہ ڈاکٹر نہیں ہے؟ کیا آپ جب اپنے ایگزام میں فیل ہو جاتے کیا پھر اس ڈگری لینے کے آپ قابل ہیں؟ تو یہ تھوڑا سا مسئلہ ان کے اندر بھی یہ ہے کہ یہ کچھ دن پہلے سی ایم صاحب کے پاس ملنے آئے تھے، سی ایم صاحب نے ہر قسم سپورٹ دینے کا اعلان کیا تھا ان کے ساتھ، بلکہ سپورٹ بھی کیا، اور یہ لوگ عدالت گئے، عدالت سے یہ مایوس ہو کے واپس آ گئے، اور پھر ہم نے یہی کہا، سی ایم صاحب نے کہا کہ یہ کیس ہم لڑیں گے، اٹھائیں گے فیڈرل کے ساتھ، لیکن پھر بھی اس کے باوجود آپ جو ہے روڈوں پہ آتے ہیں، ریڈ زون کا رخ کرتے ہیں۔ ان کے اندر بھی ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، تقریباً کوئی 10 یا 15% لوگ اس طرح ہوں گے جو ایگزام دینے سے کترا رہے، باقی بہت سے اسٹوڈنٹ جنہوں نے پڑھا ہے، جو کہ قابل ہے، وہ ایگزام دینے کے لیے تیار بھی ہے۔ ان کے اندر بھی یہ ڈویژن ہے کہ کچھ لوگ جو ہے بلیک میلنگ کرتے ہیں، جو کہ میں ایک چیز بتا دوں، میں وہاں جیسے گیا میں نے دیکھا یہ ڈاکٹر ہے، لیکن آپ ان کے رویے کو دیکھے، آپ ان کے باڈی لینگویج کو دیکھے، آپ ان کی میڈیکل فٹنس کو دیکھے، یہ ڈاکٹر لگتے ہی نہیں ہے۔